السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. یہ مسجد کنٹڈور جو ناگول سے تھوڑا سا آگے ہے، یہ مسجد قدیم مسجد ہے. اس مسجد کے رینوویشن کے لیے ہمارے مقامی جو لوگ، جس میں جناب اکبر صاحب ہے اور بابا خان بھی کام کرے تھے اس کے لیے، اور ہم لوگ بھی تقریباً 12-13 سال پہلے آئے تھے. اس مسجد کے تحت جو گولی تھی اور قبرستان تھا، مقامی لینڈ مارک ہے، اس کو بالکل ڈیمالش کر دیے اور وہاں مسجد میں جانے کا راستہ بھی نہیں دے رہے. میں چیئرمین صاحب سے، سی او صاحب سے، آپ تمام حضرات کے ذمہ داران ہیں، ہمارے تحصیلدار صاحب ہے، اسد اللہ صاحب ہے، حیوم خان صاحب، اللہ کے فضل سے الحمدللہ آپ کی ٹیم سے، جو سرویئر صاحب بھی یہاں پر ہے، مسجد کو جانے کا راستہ مسدود کر دیا. ایسی کون سی مسجد ہے جس کا راستہ بغیر راستے کے مسجد بنائی گئی؟ یہ ہر دھرمی ہے، اور جو جس طرح سے وہ لوگ یعنی مسل پاور بتا کے اور پولیٹیکل پاور بتا کے وہاں روکنے کی کوشش کر رہے ہیں، میں مطالبہ کرتا ہوں ذمہ داران سے، حکومت کے نمائندوں سے، ٹی آر ایس حکومت سے، کہ آپ لوگ، کے سی آر صاحب، یہ مسجد کو جانے کے لیے جو راستہ بند کر دیے، فوری سے فوری کھلنا چاہیے. یہ مسجد دیکھیے اس طرح سے اللہ کے فضل سے مقامی لوگ الحمدللہ اس طرح بنا بھی دیے. پہلے مسجد کی حالت کیسی تھی، یہ مسجد بنا دیے. پہلے مسجد دیکھیے اس طرح تھی الحمدللہ. اس کے بعد نوجوان یہاں کے اکبر صاحب اور صلاح الدین صاحب اور دیگر جو یہاں کے ساتھی ہے، الحمدللہ اپنے آپس میں پیسے جمع کر کے یہ کام کیے.